रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, ला यस्तकीमु ईमानु अब्दिन हत्ता यस्तकीम क़ल्बुहु वला यस्तकीमु क़ल्बुहु हत्ता यस्तकीम लिसानुहु। इंसान का फेथ तब तक अपराइट नहीं हो सकता जब तक उसका दिल अपराइट नहीं होता, दिल ठीक नहीं होता, और इंसान का दिल तब तक ठीक नहीं हो सकता जब तक उसकी ज़बान ठीक ना हो। हमारा ईमान, हमारा आखिर का कॉन्सेप्ट कैसे ठीक होगा जब तक हमारा दिल ठीक ना हो। और हमारा दिल पता है किस चीज़ पे डिपेंडेंट है? हमारी ज़बान पे। हम ज़बान से क्या अल्फाज बोलते हैं। सो दूसरा असूल, पहला असूल क्या था? मन आमिल लिल आखिरा, जो आखिरत के लिए काम करता है अल्लाह उसके दुनियावी उमूर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेते हैं। अल्लाह विल टेक केयर ऑफ हिज अफेयर्स, अल्लाह विल मेक हिज लाइफ ईजी पीजी। अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको आसानी से ज़िंदगी गुजरवा देंगे। दे लिव अ रिच लाइफ, दे लिव अ रिचनेस। मैं माल की बात नहीं कर रहा, दे लिव, शायद प्रॉब्ली उनके अकाउंट में 5,000 10,000 पड़े हों, बट उनको परवाह नहीं है। एक शख्स से तो मैं मिला, गार्ड थे, जो कि मैं सुबह सुबह साइकिलिंग पे निकलता था फजर के बाद, तो मैं मेन हाईवेज को छोड़ के एक दिन मैंने कहा मैं स्ट्रीट्स में घूमता हूँ, देखता हूँ कौन से घर सुबह जागते हैं, कौन से घर सो रहे हैं। एंड आई वाज अमेज्ड टू सी अक्सर घर सुबह फजर के बाद सो रहे थे। तो मैं एक गली के एंड पे आया जहाँ पे एक बड़ा सा खूबसूरत दरख्त था, बहुत पुराना, 600 साल पुराना प्रॉब्ली, ह्यूज ट्री। तो मैं उसको देख के आई वाज अमेज्ड। उसमें बहुत सारी चिड़ियों की आवाज़ें आ रही थी, इट वाज फुल ऑफ बर्ड्स। तो मैं रुक गया, तो सामने गार्ड्स आ गए, बुजुर्ग से बाबा जी थे। तो कहते हैं कि क्या हाल है पुत्र, ठीक ठाक। मैं गपशप मारने शुरू हो गया उनके साथ। तो मैंने कहा बाबा जी आप इस घर से आए? मैंने कहा जी। एंड दैट हाउस वाज ब्यूटीफुल एज वेल, बड़ा सा लॉन और ह्यूज हाउस, एंड द लॉन वाज फुल ऑफ फ्रूट्स एंड लेमन्स एंड ट्रीज, मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। तो मैंने कहा बाबा जी सारा वेजिटेशन और सारी प्लांटेशन कौन करता है? कहते हैं पुत्र मैं करता हूँ। मैंने कहा अच्छा। तो कहते हैं कि बस इसके मालिक के एक बीवी है, एक शौहर है, और दोनों सारा दिन तो यहाँ होते नहीं हैं, दोनों सुबह निकलते हैं, शाम में घर आते हैं। एक पत्नी डॉक्टर है, एक बीवी पत्नी वो भी कोई काम करती है, तो दोनों निकलते हैं। उनके आपस में बनती नहीं है बेटा, अल्लाह माफ़ करे, हर टाइम आपस में लड़ते रहते हैं। तो मैंने कहा बाबा जी फिर घर सारा कौन एंजॉय करता है? कहते हैं पुत्र मैं करता हूँ, ये ट्रीज़ मैंने लगाए, ये प्लांट्स लगाए, ये फ्रूट्स मैंने लगाए, और उनके फ्रूट्स मैं खाता हूँ, मैंने परमिशन ली हुई है, मैं ये गार्डनिंग करता हूँ, सुबह आता हूँ, शाम को चला जाता हूँ। मैंने अपने बारे में बताएं कि मेरे इतने बच्चे हैं, इतनी बेटियां हैं, एक हाफिज़ कुरान है, मदरसे में पढ़ा है, एक फ़लाँ मस्जिद का इमाम है। और ये करते करते सुभान अल्लाह उसने कहा कि अल्लाह का बड़ा शुक्र है जी, अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा है, आई लिव अ ब्यूटीफुल लाइफ। एंड आई वाज लाइक सुभान अल्लाह यार, दिस गाय इज़ रिच, दिस गाय इज़ एंजॉयिंग हिज लाइफ। अल्लाह ताला ने इसकी ज़िंदगी में काम इसके समेटे हुए हैं और उसके लिए आसानी कर दी है। तो दूसरा असूल, मन अस्लहा सरीरतहु अस्लहल्लाहु अलानियतहु, जो अपनी तन्हाइयों को पाक कर लेता है अल्लाह ताला उसकी पब्लिक लाइफ, उसका जो इमेज है उसको बेहतरीन बना देते हैं। पहला असूल क्या था? जो आखिरत के लिए काम करता है अल्लाह दुनिया की तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी ले लेते हैं। दूसरी जो शख्स अपनी पर्सनल और प्राइवेट मोमेंट्स को पाक रखता है, उनकी इस्लाह कर लेता है, अस्लहल्लाहु अलानियतहु, अल्लाह उसकी जो इमेज है, जो उसकी पब्लिक लाइफ है, जो लोग उसके बारे में सोचते हैं और जो एक उसका परसेप्शन है, उसको ठीक कर लेते हैं और उसके लिए आसानियाँ कर देते हैं लाइफ में। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अहया उलूमुद्दीन में वाक़या लिखे आते हैं कि अब्दुल्लाह बिन दिनार और उमर ख़त्ताब दोनों जा रहे थे। सफ़र करते करते रात हो गई, पड़ाव डाला, एक बकरियाँ को चरवाने वाला आया, कहा कि एक बकरी तुमसे परचेज़ करनी है हमने। उन्होंने कहा जी ठीक है। मुख्तलिफ रवायत आती हैं इसमें, कुछ में अब्दुल्लाह बिन उमर का भी आता है, कुछ में, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब वाली ऑथेंटिक है ये। तो कहा कि एक हमें ले दो बकरी। उन्होंने कहा नहीं, इन्नी ममलूक, मैं ग़ुलाम हूँ, ये शीप्स मेरी नहीं है, मेरे ऑनर की हैं। तो उमर ख़त्ताब ने उसको टेस्ट करना चाहा, कहा कि दे दो खैर है, और जब तुम मुझे दे देना पैसे ले लेना, और अपने मालिक को बोला कि भेड़िया खा गया था, आफ्टर ऑल एक्सीडेंट्स हैपन। तो उसने कहा अच्छा ठीक है, मैं मालिक को तो ये बोल दूंगा, फमाज़ा अक़ूलु लिल्लाह, तो मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा? तो उमर ख़त्ताब बड़े इंप्रेस हुए उससे, और अगले दिन उसी मालिक के पास गए और उसको मालिक से कहा कि मैं तुम्हें ये ख़रीदना चाहता हूँ, और ख़रीद के उसको आज़ाद कर दिया। और एक और रवायत में आता है कि उसकी बकरियां भी ख़रीदी और बकरियां भी ख़रीद के उसे गिफ्ट कर दी, बट जिसमें सिर्फ ये मेंशन है कि उसको ख़रीद के आज़ाद कर दिया। दिस इज़ मोर ऑथेंटिक। और कहते हैं हाज़िहिल कलिमा अअतक़दका फ़ि दुनिया, हाज़िहिल कलिमा अअतक़दका फ़ि दुनिया व अर्जू अन तुअतिक़ा यौमिल क़ियामा। इस कलिमे ने जो तूने कहा, तुझे अल्लाह ने दुनिया में आज़ाद कर दिया, तुझे इस कलमे ने आज़ाद कर दिया दुनिया में, और मुझे अल्लाह ताला से उम्मीद है कि तुझे क़यामत के दिन जहन्नम की आग से भी ये कलमा आज़ाद कर देगा। अल्लाह अकबर। क्यों? क्योंकि उसमें तकवा था, उसकी प्राइवेट लाइफ सेट थी, वो अल्लाह का खौफ रखता था। सो द पॉइंट हियर इज़, हम अपनी ज़िंदगी में कितने दफ़ा ऐसे मोमेंट्स आते हैं कि जिसमें हम तन्हाइयों में गुनाह कर जाते हैं, और याद रखें जो तन्हाइयों में गुनाह से नहीं बचेगा ना,
حدیث میں آتا ہے اللہ کی فرمایا میں آپ سے ایسی امت کے لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن آئیں گے بڑے بڑے ماؤنٹینز اور پہاڑ لیکن نیک اعمال کے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو ضائع کر دیں گے. صحابہ نے کہا رسول اللہ کون؟ آپ نے کہا تمہارے بھائی بہن ہوں گے، تمہارے اسکن کلر کے ہوں گے، رات کو اٹھ کے تہجد بھی پڑھ لیتے ہوں گے، لیکن وَلَكِنْ قَوْمٌ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ انتهكُوهَا، کہ جب وہ تنہائیوں میں ہوتے ہوں گے وہ اپنی اللہ کی حدود کو کراس کرتے ہوں گے، گناہ کر لیتے ہوں گے. کیونکہ اللہ تعالیٰ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم اس کے شارک سے زیادہ قریب ہیں. قُلْ إِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ أَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمُهُ اللَّهُ، چاہے تم چھپاؤ یا چاہے تم ظاہر کرو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اسے. الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ، اللہ ان کو محبت کرتے ہیں، ان سے اللہ ان کو پریز کرتے ہیں جو تنہائی میں اپنے رب سے ڈرتے ہیں. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، اللہ کو محبت ہے لوگوں سے جو تنہائی میں بالغیب پرائیویسی میں اللہ سے ڈر گئے. اور جو ہم آج بڑی دین کی باتیں کرتے پھرتے ہیں اور اچھے بنے پھرتے ہیں وہ اس وجہ سے نہیں کہ ہم کوئی گناہ نہیں کرتے. ابن قیم الجوزی کہتے ہیں کہ know that if people are impressed with you in reality they are impressed with the beauty of Allah covering your sins. وہ اللہ کے استار ہونے پہ کی بیوٹی پہ وہ خوش ہیں کہ اللہ نے تمہارے پہ بڑی موٹی چادر ڈال کے رکھی ہے. And Allah یاد رکھیں can make anything public. زکریا علیہ السلام کو دیکھ لیں، ان کی اکیلے اور تنہائی کی دعائیں اللہ نے پبلک کر دیں. اذ نادى ربه نداء خفيا، چھپ کے دعائیں کی اللہ نے پبلک کر دیں. حضرت مریم کی جو مدر تھی حنا بنت فاقوت، سینٹ اینی جن کو بولتے ہیں کرسچنز، ان کی تنہائی اور ان کی دل کا جو خواہش تھی کہ میں نے یہ جو بھی اولاد ہے اللہ آپ کے لیے دی، اللہ نے پبلک کر دی. اور آپ کی بھی تنہائی اللہ پبلک کر سکتے ہیں، اور اگر تو پاک ہوئیں تو بڑی اچھی امید ہے دنیا اور آخرت میں. آخرت میں کیسے؟ وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِدًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ، اللہ تعالیٰ اس شخص کو آخرت میں قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب کریں گے جو اکیلے میں تھا اور آنکھوں سے آنسو بہایا کرتا تھا اپنے گناہوں پر روکے. So guys, what is your secret with Allah subhanahu wa ta'ala? Is it bad or is it good? وَإِن تَجْهَرُوا بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، تم بات کرو وہ چھپی ہوئی بات اور اونچی بات جانتا ہے. وَوَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، جو تم چھپاتے ہو اور ظاہر کرتے ہو ان کو جانتا ہے. مالک بن دینار رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ تمہارا جو دل ہے نا، ہارٹس آر لائک پاٹس، اور جو زبانیں ہیں وہ اس کے اسکوپس ہیں، وہ چمچے ہیں. جب انسان بولتا ہے تو اس کی زبان وہی نکالتی ہے جو اس پیالے میں ہے. تو ہم دیکھیں ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہے، اللہ کا خوف ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امیزنگ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے مثال نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما افضل ما اوتی الرجل المسلم، سب سے بہترین کیا چیز ہے جو کسی مسلمان کو عطا کی گئی ہے؟ آپ نے فرمایا الخلق الحسن، بہترین اخلاق. اور پھر کہا وما شر ما اوتی الرجل المسلم، یا رسول اللہ شر سب سے بری چیز کیا جو مسلم کو دی گئی ہے؟ آپ نے کہا اذا کرہت ان یرى علیک شیء فی نادی القوم فلا تفعله اذا خلوت، کوئی بھی کام اگر تم پبلک میں یا اپنے گروپ کے سامنے کرنے سے ڈرتے ہو نا تو وہ پرائیویسی میں نہ کرنا. یہ سب سے بدترین چیز ہے جو ایک انسان کرتا ہے کہ لوگوں سے تو وہ حیا کرے، یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ، مگر اپنے اللہ سے نہ حیا کرے اور لوگوں کے سامنے تو اپنا امیج بڑا زبردست رکھے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے گناہ کر دے. اور ایک اور حدیث میں آتا ہے ما کرہ اللہ منک شیئا فلا تفعله اذا خلوت، جس چیز سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتے ہیں کہ تم وہ نہ کرو اس کو کبھی بھی خلوت میں نہ کرنا. اور تو یہ حدیث ضعیف ہے کہ اس کا مطلب بالکل ٹھیک ہے کہ جس چیز سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتے ہیں کہ تم وہ نہ کرو، تم اس کو پرائیویسی میں اگر کرتے ہو نا، this is absurd, this is a blasphemy. اور ایک اور کمال کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا وقد سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس افضل، سب سے بہترین کون سے لوگ ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے کیا فرمایا؟ مخموم القلب و صدوق اللسان. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صدوق اللسان کو تو ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہے، نعرفہ، فما مخموم القلب، مخموم القلب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا هو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد، یہ وہ شخص ہے جو تقوی والا ہے اور پیور ہے، اس کے اندر اس کے دل میں گناہ نہیں ہے اور بغض نہیں ہے اور انویسٹیگیشنز نہیں ہے اور عداوت نہیں ہے اور حسد نہیں ہے اور کانسپیریسیز نہیں ہے. ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم ولكن اللہ ينظر الى قلوبکم واعمالکم. صحیح مسلم کی حدیث ہے. اللہ تعالیٰ چہروں کو اور مالوں کو نہیں دیکھتا بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دل کو اور اعمال کو دیکھتا ہے. تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے اللہم انا نسألک قلبا سلیما واسألک قلبا خاشعا، یا اللہ میں پیور ہارٹ دے اور ہمارے دل کو تقوی والا بنا. اور ایک شخص اللہ اکبر وہیب ابن ورد کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ شیخ مجھے ایڈوائز کریں،
مجھے کوئی نصیحت کرے. تو وہ حبیب ابن ورد نے نا ایسے دل کو ہلا دینے والی نصیحت کی اور کہا اتقی ان یکون اللہ اہون الناظرین الیک. Beware of making Allah the least significant of all observers on you. کبھی ایسا نہ کرنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو باٹم پہ رکھ دینا سب دیکھنے والوں میں سے, کہ تم کسی بچے کی تو پرواہ کرو, کسی چھوٹی موٹی چیز کی تو پرواہ کرو, مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پرواہ نہ کرو. اور ایک شخص نصیحت کے لیے بتا رہا تھا اور اس نے مشائخ کو بتایا کہ شیخ میں گناہ کر رہا تھا اور میرا گناہ کا تعلق اس گناہ سے تھا جو اکثر انٹرنیٹ پہ اور سیل فونز پہ بری نظر سے تعلق تھا اس کا کیے جاتے ہیں. تو شیخ میرے گھر میں کوئی نہیں تھا, دروازہ بند تھا, پردے بند تھے, تو میں اس گناہ میں انوالو تھا, بٹ اچانک سے کیا ہوا, میرا دروازہ کھلا. کہتے ہیں کہ میں نے اپنا لیپ ٹاپ بند کیا اور میرا دل ایسے حلق تک پہنچ گیا اور میں خوف طاری ہو گیا, مجھ پہ پسینے چھوٹنے لگے میرے. اور میں نے جب دیکھا کہ کون آ گیا, میں تو پکڑا گیا آج, تو میں نے دیکھا میری پالتو بلی تھی. کہتے مجھے اتنی شرم آئی کہ میں نے ایک بلی سے کی وجہ سے میں ڈر گیا, لیکن الجبار القہار رب السماوات والارض مجھے دیکھ رہے تھے, مگر مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی کہ مجھے دیکھ رہے ہیں. تو جو اپنا امیج